شرخ نامپلی کے بلدی ڈیویژن آصف نگر میں 4.85 کروڑ روپیوں کی لاگت سے ترقیاتی کاموں کا افتتاح کل ہین مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی جعفر حسین مہراج کے ہاتھوں عمل میں آیا، جس میں مسجد ممتاز، سید علی گڑا، دتاتریہ کمان، فیل خانہ اور دیگر علاقوں میں سی سی روڈز، سیوریج لائن، بی ٹی روڈز، واٹر لائن اور دیگر ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا گیا۔ رکن اسمبلی نے پیدل دورہ کرتے ہوئے عوام سے فردن فردن ملاقات کرتے ہوئے مسائل کو دریافت کیا اور عوام کو تیقن دیا کہ جلد از جلد تمام مسائل کو حل کر لیا جائے گا۔ عوام کی جانب سے رکن اسمبلی جعفر حسین مہراج کا والہانہ استقبال کیا گیا، جگہ جگہ گل پوشی کی گئی۔ اس موقع پر رکن اسمبلی جعفر حسین مہراج کے ہمراہ آصف نگر کارپوریٹر ملکہ انیسا بیگم، نمائندہ کارپوریٹر فیاض الدین، کارپوریٹر یاسمین سلطانہ، سرگرم مجلس کے کارکنوں کے علاوہ لوگوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ آصف نگر ڈویژن میں یہ 5 سال کے اندر تقریباً 13 کروڑ کے کام ہوئے ہیں،